بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما عن أنس رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم ثلاث من أصل الإيمان الكف عمن قال لا إله إلا الله لا تكفره بذنب ولا تخرجه من الإسلام بعمل والجهاد مازم مزبع صني الله إلى أن يقاتل آخر هذه الأمة الدجال لا يبدله جور جائر ولا عدل عادل والإيمان بالأقدار يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد کب یاروں کو تسلیم نہیں کب کوئی ادب انکاری ہے کب یاروں کو تسلیم نہیں کب کوئی ادب انکاری ہے اس کوئے طلب میں ہم نے بھی دل نظر کیا جانواری ہے کچھ اہل ستم کچھ اہل حشم میں خانہ گرانے آئے تھے کچھ اہل ستم کچھ اہل حشم میں خانہ گرانے آئے تھے دہلیز کو چوم کے چھوڑ دیا دیکھا کہ یہ پتھر بھاری ہے زخموں سے بدن گلزار سہی تم اپنی شکستہ تیر گنو زخموں سے بدن گلزار سہی تم اپنی شکستہ تیر گنو خود ترکش والے کہہ دیں گے یہ بازی کس نے ہاری ہے میرے نہایت واجب الاحترام بزرگوں مسلک اہل سنت والجماعت سے تعلق رکھنے والے غیور نوجوان دوستوں اور بھائیوں ہماری آج کی یہ کانفرنس محفل حمد و نعت کے عنوان سے منعقد کی گئی ہے اور مولانا احمد یار لاہوری ان کی والدہ محترمہ کے اصال ثواب کے لیے اللہ رب العزت ان کی مغفرت فرمائے ان کے درجات بلند فرمائے قبر منور فرمائے ہم اہل سنت والجماعت ثواب کے بھی قائل ہیں اصال ثواب کے بھی قائل ہیں ثواب اور اصال ثواب میں کیا فرق ہے میں ایک بات کہتا ہوں کہ اللہ رب العزت نے ہمیں پیغمبر وہ دیا جو پیغمبر کریم ہے اللہ رب العزت خود بھی کریم ہے اللہ رب العزت نے قرآن کریم میں اپنی کریمی کا اعلان کیا خالق نے پیغمبر وہ دیا جو پیغمبر بھی کریم ہے
اللہ نے کریم پیغمبر کے صدقے میں امت کو کئی ایک نعمتیں عطا فرمائی، ان میں سے ایک نعمت عطا یہ کی اللہ نے اس امت کو عمر تھوڑی عطا کر دی۔ عمر تھوڑی کرنے کا نتیجہ کیا نکلا؟ گزشتہ انبیاء علیہ الصلات والسلام کی عمریں بہت زیادہ، نبی کی امت کی عمر بہت زیادہ، لیکن اس نبی کی امت کی اوسطاً عمر 60-70 سال بنتی ہے، لیکن عجیب بات یہ ہے عمر اس کی کم ہے، مقام اس کا زیادہ ہے۔ عمل یہ تھوڑا کرتا ہے اجر زیادہ پاتا ہے۔ میں نے کئی بار کہا عجیب بات تو یہ ہے کہ چاہیے تو یہ تھا کہ عبادت کی وجہ سے اگر مقام بلند ہوتا ہے، ہمارے پیغمبر کا پھر علیہ باللہ مقام بلند نہ ہوتا۔ اس لیے اگر مجموعہ عبادات کو دیکھیں تو عبادات کے اعتبار سے گزشتہ سارے انبیاء کی عبادات کو ملائیں تو زیادہ ہے، انبیاء کے بعد جنات کی عبادت کو ملائیں تو بظاہر زیادہ ہے، پیغمبر کی امت کی عبادات کو ملائیں تو بظاہر زیادہ ہے، حضرات ملائکہ کی عبادات کو ملائیں تو زیادہ ہے۔ ہمارے پیغمبر کی امت 63 سال ہے، ان میں 23 سال دور نبوت کا ہے، 23 سال عبادت کو جا، 950 سال کی عبادت کو جا، 23 سال کی عبادت کو جا، آدم سے لے کے قیامت تک آنے والے آخری انسان کی عبادت کو جا، بظاہر معلوم یہ ہوتا ہے ہمارے پیغمبر کے نام اعمال میں بظاہر عبادت حجم میں کم ہے، مقدار میں کم ہے، مگر کیفیت ہمارے پیغمبر کی عبادت کو جو ملی ہے وہ کیفیت کسی اور انسان کو نہیں ملتی۔ کمیت کا مسئلہ اور ہے، کیفیت کا مسئلہ اور ہے۔ حدیث احسان آپ نے سنی ہوگی، حدیث جبرائیل کے نام سے جس کو محدثین ام السنہ کہتے ہیں، اس حدیث جبریل میں جبریل نے پیغمبر سے 3 سوال کیے ہیں، نمبر 1 یا محمد مل اسلام، نمبر 2 یا محمد مل ایمان، نمبر 3 یا محمد مل احسان۔ جب احسان کی باری آئی تو اللہ کے پیغمبر نے فرمایا ان تعبد اللہ کانک تراہ فان لم تکن تراہ فانہ یراک۔ آپ نے حدیث کے الفاظ تو سنے ہوں گے، میں یہ بات نہیں کہہ سکتا کہ آپ نے حدیث کی شرح اس ذوق سے سنی ہوگی جس ذوق سے میں عرض کرتا ہوں۔ اللہ کے پیغمبر نے فرمایا ان تعبد اللہ کانک تراہ فان لم تکن تراہ فانہ یراک، اے بندے اللہ کی عبادت یوں کر گویا اللہ کو تو دیکھتا ہے، اگر یہ مقام نہیں ملتا عبادت یوں کر گویا اللہ تجھے دیکھتا ہے۔ اب دونوں میں فرق پڑ گیا نا، یہ تو ہے ہی ہے اللہ انسان کو دیکھتا ہے، یہ تو ہر مومن کا عقیدہ کہ اللہ دیکھتا ہے، لیکن پیغمبر نے تقسیم کیوں فرمائی عبادت یوں کر گویا اللہ کو تو دیکھتا ہے، یعنی یہ عقیدہ تیرا ہے ہی ہے اللہ تجھے دیکھتا ہے، لیکن اس میں اضافہ یہ کر دے کہ گویا اللہ کو تو بھی دیکھتا ہے۔ اگر یہ کیفیت پیدا نہیں ہوتی تو ادنا کیفیت یہ کہ اللہ تجھے دیکھتا ہے۔ اب ایک ہے مقام عبادت پیغمبر کا، ایک ہے مقام عبادت امت کا، نبی اور امت کے مقام عبادت میں فرق یہ ہے، پیغمبر اس مقام پر فائز ہے کہ اللہ، پیغمبر اس مقام پر فائز ہے ان تعبد اللہ کانہ کا تراہو، پیغمبر عبادت کرتا ہے کانہ کا تراہو کے مقام پر فائز ہو کے، امتی عبادت کرتا ہے اس مقام پر فائز نہیں ہوتا۔ فَإِن لَمْ تَكُن تَرَاهُ فَإِنَّهُ يَرَاكَ، گویا پیغمبر عبادت کرتا ہے عالم مشاہدہ میں مستغرق ہو کے، امتی عبادت کرتا ہے عالم غیبوبت میں غرق ہو کے۔ جو عالم غیبوبت اور عالم مشاہدہ میں فرق ہے وہ نبی اور امتی کی عبادت میں فرق ہے، جو نبی اور امتی کی عبادت میں وہی فرق ہوگا جو مشاہدہ اور غیبوبت میں فرق ہے۔ اب یہ علمی بحث چلے گی تو آپ حضرات کے چہرے پہ بانا بجنے شروع ہوتے ہیں کہ یہ کون سی بحثیں شروع ہو گئی ہیں، اس لیے کہ آپ حضرات تو بڑک اور پھڑک کے قائل ہیں نا، آپ تو ترنم اور سجا کے قائل ہیں، تو جب عنوان بدلتا ہے تو تھوڑی سی توجہ ہٹ جاتی ہے، تو پھر مجھے علمی مضامین بیان کرتے ہوئے جھجک محسوس ہوتی ہے کہ یہ سمجھیں گے خود نہیں اور کھاتے میرے ڈال دیں گے کہ بحث اس نے کون سی شروع کر دی تھی۔ خیر میں عرض کر رہا تھا کہ پیغمبر کا مقام عبادت کیوں بڑھتا ہے، کہ جس مقام پہ پیغمبر فائز ہے وہ ہے کہ انہ کا تراہو، امتی کا مقام عبادت کیوں کم ہے، یہ جس مقام پر فائز ہے وہ ہے فَإِنَّهُ يَرَاكَ، تو جو انہ کا تراہ فَإِنَّمْ يَرَامَ فرق ہے، وہی فرق نبی اور امت کی عبادت میں ہے۔ اس لیے میں کہتا ہوں کمیت میں فرق ہے اور کیفیت میں بھی فرق ہے، اگرچہ پیغمبر کی عبادت کمیت میں تھوڑی ہے مگر کیفیت میں بہت بلند ہے۔ کمیت اور کیفیت کو فرق بیان کرنے کے لیے میں ایک مثال دیتا ہوں کہ جیسے 5 کلو گڑ ہو اور ایک چٹکی سکرین کی ہو تو دیکھنے میں 5 کلو گڑ زیادہ ہے مگر مٹھاس ایک چٹکی سکرین میں زیادہ ہے، اس لیے کیفیت اس میں زیادہ ہے، کمیت اس میں زیادہ ہے۔ بظاہر حج تیرے زیادہ ہیں، بظاہر عمرے تیرے زیادہ ہیں، بظاہر سجدے تیرے زیادہ ہیں، بظاہر قرآن کی تلاوتیں تیری زیادہ ہیں، بظاہر میدان جنگ کی جنگیں تیری زیادہ ہیں، مگر جس کیفیت پہ ڈوب کے نبی عبادت کرتا ہے وہ مجھے اور تجھے نصیب نہیں ہوتی۔ اس لیے آل و سنت والجماعت کا عقیدہ کہ پیغمبر کا ایک سجدہ ایک طرف، پوری انسانیت کے سارے سجدے
سجدے ایک طرح ملا کر نبی کی ایک سجدے کا مقابلہ بھی نہیں کیا جا سکتا. پیغمبر جس مقام پہ عبادت کرتا ہے اس مقام کا میں اور آپ تصور بھی نہیں کر سکتے. اللہ ہمیں یہ بات سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. جو اہل سنت والجماعت کا عقیدہ پیغمبر کریم ہے, پیغمبر کے شان کرم کی برکت سے اللہ نے امت پہ انعام یہ کیا, عمر تھوڑی دی ہے. عمر تھوڑی کا نتیجہ کیا نکلا کہ جب انسان کو عمر تھوڑی دی, فقیہ ابو اللیث سمرقندی رحمۃ اللہ علیہ تنبیہ الغافلین میں طویل حدیث نقل کرتے ہیں. حضرت محدث امام ابو نعیم دلائل النبوہ میں لمبی حدیث نقل کرتے ہیں کہ حضرت موسیٰ نے جب اللہ سے دعا مانگی تھی, یا رب انی اجر فی الالواح امتن, اللہ میں نے تورات کی تختیوں میں امت کا تذکرہ پڑھا ہے, وہ امت مجھے عطا کر دے. اس میں 10 مضامین بیان کیے, ان میں ایک مضمون حضرت موسیٰ نے یہ چھیڑا کہ یا اللہ یہ امت آخر میں آئے گی اگر ان میں سے کوئی ایک انسان گناہ کا ارادہ کرے گا, اذا ہم احدم بالسیئہ لم یکتب, اس کے گناہ کو لکھا نہیں جائے گا, وَإِذَا عَمِلَ, جب وہ گناہ کر لے گا تو اس کے نام اعمال میں ایک گناہ لکھ دیا جائے گا. اللہ لیکن وہ امت جب ایک نیکی کا ارادہ کرے گی اس کے نام اعمال میں نیکیوں کی لکھ دیا جائے گا, اگر نیکی ایک کرے گی تو 10 سے لے کر 7 تو نیکیاں لکھے جائیں گی. حضرت موسیٰ نے واسطہ دیا, اللہ یہ امت مجھے عطا کر دے. اللہ کی شان کریمی دیکھیے, اگر گناہ ایک کیا تو نام اعمال میں گناہ ایک لکھا جاتا ہے, اگر گناہ کا ارادہ کیا تو نام اعمال میں گناہ نہیں لکھا جاتا, لیکن نیکی کا ارادہ کیا تیرے نام اعمال میں نیکی کو لکھ دیا گیا, اگر نیکی کر لی ہے تو 700 نیکیاں لکھی کر دی گی. ایک تو اللہ نے کرم یہ فرمایا کہ تیری ایک نیکی پہ 700 کا اجر عطا کر دیا, دوسرا کرم یہ کیا رب نے مثال کے طور پہ 60 سال زندگی دی ہے, تو نے 60 سال میں گناہ بھی کیے 60 سال میں نیکی بھی کی, لیکن جب قیامت کے دن آئے گا تیرے گناہ بھی ہوں گے تیرے نیکیاں بھی ہوں گے. اگر نیکیوں کا پلڑا بھاری ہو گیا تو جنت میں چلا جائے گا, اگر گناہ کا پلڑا بھاری ہو گیا جہنم میں چلا جائے گا, اگر دونوں میں برابری ہوگی تو اصحاب اراف میں شامل ہو جائے گا. لیکن رب نے کرم یہ کیا, فرمایا اگر تمہیں میں نے 60 سال کی زندگی دی ہے, تم قیامت کے دن آؤ گے تو 60 سال کی نیکیاں تمہارے نام اعمال میں ایک نیکی کے بدلے میں 700 نیکیاں ہوں گی. لیکن ایک کرم اور یہ کیا کہ اگر تم دنیا سے چلے گئے, تمہارے جلنے کے بعد اگر کوئی قرآن کی تلاوت کر کے تیرے نام اعمال میں ڈالے گا, رب تجھے وہ بھی عطا کر دے گا. اگر نفلی عبادت پڑھ کے تیرے نام اعمال میں ڈالے گا, اللہ وہ بھی عطا کر دے گا. یہ رب کی شان کرم نہیں ہے؟ اگر بیٹا گانا گائے اور کہہ دے اللہ اس کا گناہ میرے باپ کے نام اعمال میں ڈال دے, اللہ بیٹے کا گناہ باپ کے نام اعمال میں نہیں ڈالتا. اگر یہ بیٹا چوری کرے اور کہ نام اعمال میری ماں کے ڈال دے, اس کا گناہ ماں کے نام اعمال میں نہیں ڈالا جاتا. اگر گناہ کیا اللہ نام اعمال میں مرنے والے کے نہیں ڈالتا, لیکن اگر نیکی کی ہے تو نام اعمال میں اللہ ڈال دے گا. یہ رب کا شان کرم تھا نا, اگر اللہ تجھے نیکی, اگر اللہ شیطان کی طرح تجھے عمر قیامت تک کی دے دیتا, نتیجہ کیا نکلا؟ اگر قیامت کو موت آتی تو نام اعمال میں گناہ بھی ہوتے, نام اعمال میں نیکیاں بھی ہوتی, تو ممکن ہے گناہ اور نیکیاں برابر ہو جاتے, اصحاب اراف میں جاتا, اگر گناہ بڑھ جاتے جہنم میں جاتا. رب نے کرم یہ کیا کہ تجھے زندگی 50 سال کی دی ہے, اگر 50 سال میں نیکیاں کرے گا تیرے نام اعمال میں ہوگا, تو دنیا چھوڑ کے چلا گیا بعد والے تجھے بخشیں گے, اللہ تیرے نام اعمال میں قربانی لکھ دے گا, اللہ تیرے نام اعمال میں صدقہ لکھ دے گا, رب تیرے نام اعمال میں تلاوت لکھ دے گا, تیرے نام اعمال میں نوافل لکھ دے گا, قیامت تک نفل پڑے جاتے رہیں گے تیرے نام اعمال میں لکھے جائیں گے, نفل ادا کرتے چلے جائیں گے نام اعمال میں لکھے چلے جائیں گے. نتیجہ یہ نکلے گا کہ جب قیامت کو پیغمبر کو امتی کھڑا ہوگا, 50 سال کا ثواب بھی ہوگا اور قیامت تک کا اسال ثواب بھی ہوگا, گناہ کم ہوں گے نیکیاں زیادہ ہوں گی. بتا تیرے جہنم کے جانے کے پیغمبر نے دروازے بند نہیں کر دیے, یہ اسال ثواب کی وجہ سے ہے نا. اس لیے ہم تو ثواب بھی مانتے ہیں, اسال ثواب بھی مانتے ہیں, اور جو اسال ثواب نہیں مانتا اس بیچارے کا قیامت کو کیا بنے گا, ہمیں تو یہ سمجھ نہیں آتی. ہم نے ثواب کو بھی مانا, اسال ثواب کو بھی مانا. کبھی لوگوں نے عجیب بحث چھیڑ دی ہے, آج کے دور میں غیر مقلد یہ بحث چھیڑتا ہے, یہ غلام احمد پرویز یہ بحث چھیڑتا ہے, ڈاکٹر مسعود الدین عثمانی نے یہ بحث چھیڑی ہے, کہتے ہم ثواب کے قائل ہیں مگر ہم اسال ثواب کے قائل نہیں ہیں. آیات وہ پیش کی ہیں جن کا آدمی اسال ثواب سے کوئی تعلق نہیں ہے. انما ترزون ما کنتم تعملون, کبھی آیت پہ الیس للانسان الا ما سعى, میں اس پہ بحث کروں گا اگر وقت ہوا. میں کہتا ہوں لیکن قرآن کو تجھے پڑھنا چاہیے تھا نا, قرآن اسال ثواب کو بیان کرتا ہے یا نہیں کرتا؟ نمبر ایک آیت پڑھیے, اللہ نے فرشتوں کے بارے میں کہا الذين يحملون العرش ومن حولها يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون. اللہ کے فرشتے, اللہ کے عرش کو اٹھانے والے فرشتے وہ مومنین کے لیے استغفار کرتے ہیں. استغفار ایک عمل ہے, اگر فرشتے کے عمل کا فائدہ انسان کو نہیں ہو سکتا دعا مانگ
مانگنے کا فائدہ کیا ہوا؟ ممکن ہے تو کہہ دے یہ تو فرشتوں کا عمل تھا۔ چلیے اللہ قرآن میں حضرت نوح کا تذکرہ کرتا ہے، حضرت نوح دعا مانگتے ہیں، رب اغفر لی، اللہ مجھے بھی معاف کر دے، والدین کو بھی معاف کر دے، والے من دخل بیتی مومنا، اللہ جو میرے گھر میں ایمان والا آیا اللہ اس کو بھی معاف کر دے۔ یہ مغفرت حضرت نوح کا دعا عمل تھا نا، اگر فائدہ نہیں ہوتا تھا نوح امت کے لیے دعا مانگتا کیوں ہے؟ ممکن ہے تو یہ بات کہہ دے ارے یہ تو نوح کی بات ہے، ہم نے کلمہ محمد رسول اللہ کا پڑھا ہے، چلیے قرآن کھول لے۔ اللہ قرآن میں کہتے ہیں فاعف عنہم واستغفر لہم، میرے پیغمبر صحابہ کے لیے اب مجھ سے معافی کی دعائیں مانگے، اگر یہ دعا کا عمل نافع نہیں تھا اللہ پیغمبر کو حکم کیوں دیتا ہے؟ رب قرآن میں اعلان کرتا ہے ولو انم اذ ظلموا انفسهم جاءوکا فاستغفر اللہ واستغفر لهم الرسول لوجد اللہ توابا رحیما، اگر اللہ کا پیغمبر معافی مانگے اللہ ان کو معاف کر دیتا ہے، تو معافی مانگنا پیغمبر کا عمل تھا نا، امت کا عمل تو نہیں تھا، لیکن امت کے کھاتے میں رب نے ڈال دیا تو ممکن آپ کہہ دو یہ تو نبی کا عمل تھا۔ ارے عام انسان کی بات کرو، میں کہتا ہوں اللہ قرآن میں کہتا ہے ربنا اغفر لنا اللہ ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب، اللہ قیامت تک آنے والے انسان کو معاف کر دے، اگر تیری معافی یہ تیرے مغفرت کی دعا معافی اگر یہ نافع نہیں تھا رب نے تجھے حکم کیوں دیا؟ ممکن آپ کہہ دیں ارے یہ تو بات والوں کے لیے تھا، لیکن جو پہلے گزر چکے ان کے لیے بھی تو آیت پیش کرنی چاہیے۔ اللہ قرآن میں کہتے ہیں لوگوں اللہ نے ایمان والوں کی صفت کا تذکرہ کرتے ہوئے رب نے قرآن میں کہا اہل ایمان کا خاصہ یہ ہے، جب یہ اللہ سے دعائیں مانگتے ہیں تو رب کو یہ بھی کہتے ہیں اللہ تو ان کو بھی معاف کر دے، الذین سبقونا بالایمان، جو ہم سے پہلے گزر چکے۔ معلوم ہوا اگر میت کے لیے دعا مانگے تب بھی نافع ہے، اگر بعد میں آنے والے کے لیے دعا مانگے تب بھی نافع ہے، اگر زندہ کے لیے مانگے تب بھی معافی ہے، اگر تم مردہ کے لیے مانگے تب بھی معافی ہے۔ میں اس سے بڑی بات کہتا ہوں، جب میت کے تم جنازہ پڑھتے ہو تو جنازے پہ دعا نہیں مانگتے اللہم اغفر لحینا، اللہم اغفر لے، اللہم اغفر لحینا ومیتنا، اگر تیرے جنازے کا تیرے عمل کا میت کو فائدہ نہیں تھا تو انہیں دعا کیوں مانگی ہے؟ فائدہ تھا تو دعا مانگی ہے نا، جو جنازے کا قائل ہے وہ دعا نہ دعا کے نافع ہونے کا قائل ہوگا، جو جنازے کا قائل ہے اس سال کا قائل ہوگا، اگر جنازے کا قائل نہیں تو اس سال کا قائل بھی نہیں، اگر جنازے کا قائل ہے اس سال کا قائل بھی ہوگا۔ یا ضمناً ایک بات آگے میں عرض کر دوں، کبھی مماتی نماز جنازہ کو لے کر ایک اشکال پیدا کرتا ہے، مماتیت کے پاس دلائل نہیں ہے، یہ کان کھول کر سن لو، میں ہر جگہ پہ کہتا ہوں کہ مماتیت کے پاس دلائل نہیں ہے، مماتی شوشے تو پیدا کرتا ہے، مماتی وسوسے تو پیدا کرتا ہے، مماتی خناس کی طرح تمہارے کان میں وسوسے تو ڈالے گا، مگر مماتی مستقل دلیل کوئی نہیں رکھتا۔ اگر تمہیں یقین نہ آئے کبھی لاہور میں میدان سجا تو تمہیں یقین آئے گا، مماتی کے پاس دلائل نہیں ہے، وہ شبہ اور وسوسے پیدا کرے گا۔ میں کراچی گیا، تخصص کا طالب علم تھا نیوٹن کا، میرے پاس آیا مناظرے کے سبق کے بعد، مجھے کہتے ہیں حضرت ہم سماع موتا کے قائل ہیں، میں نے کہا تم قائل ہو یا نہیں، ہم تو سماع موتا کے قائل ہیں، کہتے ہیں سماع موتا پر کوئی حدیث بھی ہے، میں نے کہا ہمیں حدیث کی ضرورت ہی نہیں ہے، ہمیں سماع موتا پہ دلیل کے لیے حدیث کی ضرورت نہیں، کہتا جی کیوں، میں نے کہا دلیل تو مدعی کی ذمہ ہوتی ہے، ہم تو مدعی نہیں ہے، مدعی تو تم ہو، کہتا جی وہ کیسے، میں نے کہا مدعی کہتے کسے ہیں، مدعی اسے کہتے ہیں جو خلاف اصل کا دعویٰ کرے، وہ مدعی ہوتا ہے، اصل کے مطابق بات کرے اس کو تو دلیل کی حاجت نہیں ہوتی۔ آپ کہہ گئے جی وہ کون سا، مثال کے طور پہ یہ مدرسہ ہے، دار العلوم ہے، دنیا جانتی ہے مہتمم کون ہے، دنیا جانتی ہے متولی کون ہے، اب اگر بیان کے بعد میں بیٹھ جاؤں ڈیرا لگا کر یہ مدرسہ میرا ہے تو لوگ کہ تو دلیل لے تیرا کیسے ہے، اشتہار پر محتمم تو فلاں کا نام لکھا تھا، چندہ تو فلاں مانگتا رہا، فلاں یہ کام کئی سال سے کر رہا تھا، تو نے دعویٰ کیسے کر دیا؟ تو جو خلاف اصل کا دعویٰ کرے دلیل وہ پیش کرتا ہے نا۔ میں نے اس ماماتی سے کہا، میں نے کہا بھئی تم سے ایک سوال کرتا ہوں، کیا تم میت کے لیے عذاب قبر کے قائل ہو؟ کہتا جی ہم قائل ہیں، میں نے کہا عذاب کا معنی گیا ہے، تم ذہن نشین کر لو، مماتی جب کہنا میں عذاب قبر کا قائل ہوں تم اس سے سوال کرنا، تم عذاب و ثواب ایک میت کے قائل ہو؟ کہتا جی میں قائل ہوں، اس سے پوچھو عذاب کا مانا گیا ہے، اب یہ لالا چپ ہوگا تجھے عذاب کا معنی نہیں بتائے گا، اگر عذاب کا معنی بتائے گا تو پھنس جائے گا، عذاب کا معنی نہیں بتائے گا۔ جیسے مماتیت سے مناظرہ ہونا تو تم بات کرو گے تو مماتی کہتا جی موت کا معنی یہ ہے، اس سے پوچھو پھر حیات کا معنی کیا ہے، مماتی موت کا معنی کرے گا، مماتی حیات کا معنی نہیں کرے گا، حیات کا معنی کرتے مماتی کو موت آتی ہے، اس لیے وہ موت کا معنی کرتے مگر حیات کا معنی نہیں کرے گا، تمہیں یقین نہیں آئے گا کبھی آزما کے دیکھ لو، کہتا جی موت کا معنی کیا ہے، روح جسم سے نکل جائے تو پھر حیات
حیات کا منع کیا ہوگا؟ روح جسم میں داخل ہو جائے نا، اگر موت کا منع ہوگا کہ روح کا جسم سے تعلق نہ ہو تو حیات کا منع کیا ہوگا؟ روح کا جسم سے تعلق ہونا، لیکن اس لیے حیات کا معنی بیان نہیں کرے گا، کیوں؟ اللہ قرآن میں شہداء کو احیاء کہتا ہے، وہ روح کا تعلق نہیں مانتا. اگر حیات کا معنی تعلق مانے گا تو شہید کا تعلق بھی ماننا پڑے گا، اگر حیات کا معنی جسم کے اندر روح کو ماننا ہے تو شہید کے لیے قائل ہونا پڑے گا. اس لیے حیات کا معنی کبھی نہیں کرتا مگر موت کا معنی کرے گا. میں تمہیں یہ چھوٹی چھوٹی بحثیں سمجھا رہا ہوں، اللہ کرے دماغ میں بات بیٹھ جائے. اسے پوچھو عذاب کا معنی کیا ہے، عذاب کا معنی نہیں کرتا. میں نے تخصص کے طالب علم سے کہا، میں نے کہا عذاب کا معنی تجھے نہیں آتا، صاحب جمل نے عذاب کا معنی کیا ہے. صاحب جمل کہتے ہیں عذاب کہتے ہیں ایلام الحی علی سبیل الہوان، زندہ آدمی کو دکھ دینا ذلیل کرنے کے لیے. کبھی تم تکلیف دیتے ہو مگر ذلت مقصود نہیں ہوتا. جب تو بچھڑے دوست عرصے کے بعد ملتے ہیں تو دونوں جفا ڈال کے ملتے ہیں اور دبا کر ملتے ہیں. کوئی درد بھی ہوتی ہے مگر اس کو عذاب کوئی نہیں کہتا. لوگ جانتے ہیں ابھی محبت میں دو مل رہے ہیں نا، آپ گھر میں جائیں گے اپنے بیٹے کو لیں، اب بیٹے کے رخسار پہ دندی ماریں گے، کوئی نہیں کہتا بھائی تم نے ظلم کیا. ہر آدمی سمجھتا ہے بیٹے سے پیار کرتا ہے، اس کو ظلم نہیں کہتے. ظلم عذاب اس کو کوئی نہیں کہتا. عذاب کا معنی یہ تھا کہ تو میں عذاب کا معنی کیا تھا کہ زندہ کو تکلیف دو، لیکن تکلیف بھی زندہ کو دو اور ذلیل کرنے کے لیے دیا جائے. میں ایک بات علمی طور پہ کہتا ہوں، آپ راضی نشین فرما لو، مسلمان اگر نافرمان ہوا یہ قیامت کے بعد جہنم میں جائے گا، اللہ نہ کرے کافر بھی جہنم میں جائے گا، لیکن کافر جو جہنم میں جائے گا وہ عذاب کے لیے جائے گا، مسلمان جو جہنم کے لیے جائے گا عذاب کے لیے نہیں جائے گا. مسلمان جہنم میں تذکیہ کے لیے جائے گا، کافر جہنم میں جائے گا تو مقصد اور ہوگا، مسلمان جائے گا تو اور ہوگا. یہ تحقیق میری نہیں ہے، علامہ شبیر احمد عثمانی رحمہ اللہ تعالی نے تفسیر عثمانی میں عذاب المحین کے تحت تفصیل بحث کی ہے. کافر اگر جہنم میں جاتے عذاب کے لیے جاتے، اگر مومن جہنم میں جائے گا عذاب نہیں تذکیہ کے لیے. تذکیہ کا معنی کیا ہوا؟ رب پاک کرنا چاہتا ہے، جنت پاک لوگوں کی جگہ ہے، جنت میں ناپاک نہیں جاتا. اس نے زنا کیا یہ ناپاک ہوا، اس نے چوری کی ہے یہ ناپاک ہوا، رب اس کو جہنم میں بھیج کے پاک کر کے پھر جنت میں بھیج دے گا. لیکن کافر کو رب جہنم میں بھیجے گا تو عذاب دینے کے لیے، ذلیل کرنے کے لیے. مسلمان پر قیامت کے دن جہنم کا عذاب نہیں ہوتا بلکہ مسلمان کا تذکیہ ہوتا ہے. علامہ شبیر احمد عثمانی فرماتے ہیں میں نے پوچھا عذاب کا معنی گیا، اب لالا عذاب کا معنی نہیں بتاتا. کیوں معلوم ہے؟ اگر عذاب کا معنی بتاؤں گا تو پھنس جائے گا نا. میں نے کہا عذاب کا معنی ایلام الحی علی سبیل الہوان، تم عذاب میت کے قائل ہو؟ کہتا ہے جی قائل ہو. عذاب کا معنی گیا تھا زندہ کو تکلیف دینا. اگر تم نے قبر میں میت کے لیے عذاب مانا ہے تو پھر میت کے لیے حیات کو ماننا پڑے گا، اگر حیات مانا ہے پھر سما کو ماننا پڑے گا. آدمی عذاب مانے پھر حیات نہ مانے، حیات مانے اور سما نہ مانے، یہ حماقت کی باتیں ہیں. میں نے کہا اگر تم نے عذاب مانا تو تمہیں حیات ماننی پڑے گی، حیات مانی پھر تمہیں سما ماننا پڑے گا. اس لیے مماتی عذاب کا حیات کا انکار کرتے تاکہ سما ثابت نہ ہو. یہ سما تو حیات کے لوازمات میں سے ہے نا. میں چھوٹی سی مثال دے دوں، اگر سورج نکل آئے اور آدمی یہ بات کہہ دے سورج نکلا ہے تو یہ بات کہنے کی ضرورت ہے کہ دھوپ بھی چڑھی ہے؟ جب کہہ دیا سورج نکلا ہے یہ بتانے کی ضرورت ہے؟ ارے یہاں پر گرمی اور تپش بھی ہے. جو آدمی کہتے ہیں سورج نکلا ہے مگر روشنی موجود نہیں ہے، دلیل وہ دے گا. جو کہتے ہیں سورج موجود ہے مگر گرمی نہیں ہے، دلیل وہ دے گا. تب سورج کے لوازمات میں سے ہے، روشنی سورج کے لوازمات میں سے ہے. جو سورج کے چڑھنے کا قائل ہوگا وہ روشنی کا قائل بھی ہوگا. اگر میت کے عذاب کا قائل ہے پھر حیات کا بھی قائل ہے، پھر سما کا بھی قائل ہے. اگر حیات مانتا ہے سما نہیں مانتا تو دلیل مماتی کی ذمہ ہے، دلیل میرے اور تیرے ذمہ. ہمارے ذمہ دلیل تھے نہیں، ہم پریشان پھرتے ہیں. جیسے غیر مقلدین سے گفتگو چلتی ہے عنوان بدل جائے گا، بات لمبی ہوگی. جیسے ان سے بحث چلتی ہے نا ہم پریشان ہیں جی دلیل دو. دلیل ہمارے ذمہ نہیں ہے، دلیل غیر مقلد کے ذمہ ہے. لیکن غیر مقلد تمہیں اپنے موقع پر کبھی دلیل پیش نہیں کرے گا، وہ دوڑ جائے گا تمہیں دلیل کبھی نہیں دے گا، دعویٰ پیش کرے گا اس پہ حدیث کبھی پیش نہیں کرے گا. تو میں یہ عرض کر رہا تھا ہم اصال ثواب کے قائل تھے نا، ہم تو ثواب کے بھی قائل ہیں، اصال ثواب کے بھی قائل ہیں. اللہ میں ثواب بھی دے، اللہ میں اصال ثواب بھی دے. جو ثواب نہیں مانتا اس کا اپنا مسئلہ ہے، اصال ثواب نہیں مانتا اس کا اپنا مسئلہ ہے. میں کہتا ہوں آیات تھی، تم کہو گے جو ممکن ہے حدیث میں مسئلہ نہ ہو، حدیث صحیح بخاری کی موجود ہے. حضرت سعد بن عبادہ کہتے ہیں اللہ کے پیغمبر سے پوچھا یا رسول اللہ میری ماں نے نظر مانی تھی لیکن میری ماں دنیا سے چلی گئی، اگر میں نظر پوری کر دوں میری ماں کی طرف سے ادا ہو جائے گا؟ اللہ کے پیغمبر نے فتویٰ دیا ہاں اگر تو نظر پوری کرے گا تیری ماں کی طرف سے ادا ہوگا. اگر یہ نظر ماں کی طرف سے نہیں تھی پیغمبر اجازت کیوں دیتے؟ آگے چلیے
حدیث مبارک میں موجود ہے، صحابی رسول آ کر پوچھتے ہیں یا رسول اللہ میرے باپ نے آس بن واحد کہتے میرے باپ نے وصیت کی تھی میرے طرف سے 100 اونٹ صدقہ کر دینا، اللہ کے پیغمبر میرے بھائی ہشام نے 50 اونٹ عطا کر دیے لیکن میں نے 50 دینے باقی تھے، میں نے سوچا نبی سے پوچھ لوں، آپ فرمائے میں اپنے باپ کی طرف سے 50 اونٹ ادا کر دوں، حضور نے فرمایا لو کان مسلمہ اگر تیرا والد مسلم ہوتا فاتق تم بھی تو اس کی طرف سے غلام آزاد کرتے، فاتق تم ان ہو وتصدق تم بھی وحجج تم ان ہو تم اس کی طرف سے حج کرتے اس کی طرف سے غلام آزاد کرتے لبلہ ذالک اللہ اس کو عطا کر دیتا لیکن مسلمان جو نہیں تھا اس لیے تمہیں کوئی فائدہ نہیں، معلوم ہوا اگر مرنے والا مسلمان ہو اسال ثواب ہوتا ہے لیکن مرنے والا مسلمان ہو تو اسال ثواب نہیں ہوتا، آپ کو یہ تو نظر کا مسئلہ تھا وصیت کا مسئلہ تھا، ارے وصیت اور نظر کے مسئلے کو چھوڑ دے، ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں اللہ کے پیغمبر کی خدمت میں صحابی آیا کہ یا رسول اللہ ان ابھی ماتا ولم یوسے میرا باپ دنیا سے چلا گیا میرے والد نے وصیت نہیں کی حل یکفر انہو او تصدق تو بھی اگر میں صدقہ کر دوں میرے والد کو مل جائے گا، اللہ کے پیغمبر فرمائے نعم اگر صدقہ تو کرے گا تیرے والد کو مل جائے گا، میں کہے تو قرآن کی آیات کہتی ہیں اسال ثواب ہوتا ہے پیغمبر کی روایات کہتی ہیں اسال ثواب ہوتے، جو اسال ثواب نہیں مانتا وہ پیغمبر کے قرآن کو بھی نہیں مانتا، نام آل قرآن ہوگا مگر قرآن کو نہیں مانتا، نام آل حدیث ہوگا مگر حدیث کو نہیں مانتا، آرے قرآن رکھ کے اگر قرآن کے خلاف آواز اٹھے گی اس فتنے کا کلا کما جو بندیت ضرور کرے گی، اگر آل حدیث لگ کے حدیث کے خلاف یہ تم آواز اٹھاؤ گے جو بندی بیٹھے تمہارے دروازے بند کر دیں گے تمہارے قدموں کو روک دیں گے، اس فتنے سے امت کو آگاہ کیا جائے گا، میں نے اس لیے کہا تم نے غلط کیا تم نے دھوکہ دیا، میری ایک نوجوان نے گزشتہ سال کی بات ہے مجھے کہنے لگا مولانا آپ یہ بتاؤ اسال ثواب پر کوئی دلیل بھی ہے، میں نے کہا یار دلیل تو بڑی واضح ہے، کہتا دلیل کون سی، میں نے کہا امی عائشہ کہتی ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی پاک نے حکم دیا ایک دمبا لے کر آؤ، ہم دمبا لے کر آئے، حضور نے فرمایا دمبا وہ لانا کہ جس کی آنکھیں سیاہ ہو ہم نے وہی دمبا لایا، فرمایا پیٹ سیاہ ہو ہم نے دمبا وہی لایا، فرمایا جس کے پاؤں سیاہ ہو ہم دمبا وہی لائے، نبی پاک جب اس کو ذبح کرنے لگے حضور نے فرمایا انہو بسم اللہ من محمد من آل محمد من امت محمد، حضور نے کہا اللہ یہ دمبا ذبح کر دو اس کا اجر پیغمبر کو بھی دینا آل محمد کو بھی دینا امت محمد کو بھی دینا، اگر اسال ثواب نہیں تھا پیغمبر یہ صدقہ کیوں کرتا ہے امت محمد کے لیے، وہ غیر مقلد مجھے کہنے لگا، میں کہتا ہوں غیر مقلد ہوگا اس میں عقل نہیں ہوگی، اگر عقل ہوگا غیر مقلد کبھی نہیں ہوگا، مجھے فون کہنے لگا حضرت تم نے قربانی کی تم نے گوشت ذبح کرنے کا اسال ثواب تو پیش کیے قرآن کا آیت بھی پیش کر سکتی ہو، میں نے کہا اچھا میں بیٹا تر سے پوچھتا ہوں تو مجھے یہ بتا ایک آیت پڑھنے کا ثواب زیادہ ہے یا دمبا ذبح کرنے کا ثواب زیادہ ہے، مجھے کہتا ہے آیت کی ذبح پڑھنے کا، میں نے کہا تو کم عقل تجھے ریاضی بھی نہیں آتی تجھے حساب بھی نہیں آتا دین تجھے کہاں پہ آتا، اگر تجھے ریاضی آتی تو کبھی یہ بات نہ کہتا ایک آیت پڑھنے کا اجر زیادہ ہے، آپ حیران ہوں گے جی وہ کیسے، میں نے کہا دیکھو قرآن کریم میں الف لام میم آیت ہے نا ایک آیت میں 3 حرف ہیں ایک حرف کے بدلے میں 10 نے کیا تو الف لام میم پہ کتنی نیکیاں ملیں گی 30 نیکیاں مل جائیں گی نا، اچھا اور دمبے میں اللہ کے پیغمبر نے فرمایا بکل اشارت حسنا ہر بال کے بدلے میں نے کیا، تم دمبے کے بال گنو نا کوئی بال گن سکتا ہے، دمبے کے گوشت کے بدلے میں نے کیا کوئی گن سکتا ہے، ارے دمبے کے کھرو کے بدلے میں نے کیا کوئی گن سکتا ہے، تم دمبے کو ایک طرف رکھ لو قرآن کی آیت کے بدلے میں تجھے 30 نیکیاں ملیں گی اور ایک دمبے کے بدلے میں تجھے کروڑیوں نیکیاں ملیں گی، اگر 1 کروڑ نیکی کا اللہ ثواب دے سکتا ہے تو 30 نیکیوں کا رب ثواب نہیں دے سکتا، مجھے کہتا ہے جی آپ نے دمبا پیش کیا آپ نے تو آیت پیش نہیں کی، میں نے کہا اچھا میں ترش سے پوچھتا ہوں یہ ایسا ہی ہے کہ جیسے مجھ سے کسی آدمی نے 10,000 روپیہ لینا تھا میں نے کہا تم 1 لاکھ لے لو، مہینے بعد پھر آیا مجھے کہتے جی مولانا 10,000 دو، میں نے کہا یار میں تجھے 1 لاکھ نہیں دیا، کہتا جی 1 لاکھ دیا 10,000 تو نہیں نہ دیے، اور میں نے کہا تیری مت ماری گی تو نے 10 مانگا میں نے 1 لاکھ دیا، اگر 1 کروڑ کا اجر رب دیتا ہے یہ بات تمہیں سمجھ نہیں آتی تو تم 30 نیکیوں کے مطالبے کرتے ہو، اس لیے ہم نے کہا ہم آل سنت والجماعت ثواب کے بھی قائل ہیں اسال ثواب کے بھی، ہم ثواب کے بھی قائل ہیں اسال ثواب کے بھی قائل ہیں، ہم میت کے لیے بہت ساری چیزوں کے قائل ہیں میت، اچھا میں کہہ بات درمیان شاید آپ کے ذہن میں نہ ہو بات بدلنا جائے، میں نے ضمناً کہا تھا کہ جنازے کے موقع پہ ماتی ایک وسوسہ ڈالتے ہیں وسوسہ سے کون تھا، اب اللہ کا قرآن کہتا ہے شہید، بولیے نا قرآن کہتا ہے شہید، مماتی نہیں مانتا ہوگا شیخ القرآن قرآن کی بات نہیں مانے گا ہوگا شیخ التفسیر مگر قرآن کی بات
نہیں مانے گا تو کہے گا شیخ و تفسیر مگر قرآن کی بات ماننے کے لیے تیار نہیں ہوگا. قرآن کہتے زندہ, کہتے قرآن کہتے زندہ, ہم تو زندہ نہیں نہ مانتے, ہم نے تو نہیں مانا. قرآن نے کہہ دیا تو پھر کیا ہوا, نبی نے کہہ دیا پھر کیا ہوا, ہم تو نہیں نہ مانتے. یہ بالکل ایسے ہی ہے جیسے کوئی آدمی تین طلاق اپنی بیوی کو دے دے نا, اللہ کہہ دے گا تین ہے, پیغمبر کہہ دے گا تین ہے, صحابہ کہہ دے گا تین ہے, غیر مقلد کہتے نہیں رب کہہ دے تین ہے, میں نہیں مانتا. پیغمبر کہہ دے تین ہے, میں نہیں مانتا. ارے صحابہ کہہ دے تین ہے, میں نہیں مانتا. میں نے کہا غیر مقلد جو ہوا نا یہ متکا لے کر بیٹھے, جیسے بڑی عجیب بات ہے. مولانا ذوالفقار نقشبندی نے اپنے خطبات میں بڑی عجیب بات لکھی ہے, کہتے اجماع کا سب سے پہلا منکر یہ شیطان تھا. جب رب نے جنت میں حکم دیا نا اس چود آدم میرے آدم کو سجدہ کرو, فسجدوا, سارے ملائکہ سجدے میں گر گئے. ملائکہ کا اجماع تھا آدم کو سجدہ کرنا چاہیے, الا ابلیس یہ کھڑا ہو گیا, کہتا ہے میں نہیں مانتا. اجماع کا منکر سب سے پہلے یہ شیطان تھا. آج کے دور میں اجماع کا منکر غیر مقلد ہے. میں اس کو شیطان تو نہیں کہتا, البتہ خناس ضرور کہتا ہوں. جو فرق شیطان اور خناس میں ہے وہی فرق غیر مقلد اور ابلیس کے اندر ہے. میں کہتا ہوں تمہیں تعجب ہوگا, ہم کہتے ہیں ہم نے شیطان کی کمر بھی رب نے چاہا تو توڑنی ہے, ہم نے خناس کی کمر بھی توڑنی ہے. میں اکثر احباب سے کہتا ہوں, طلبا سے بھی کہتا ہوں, اگر تم دورہ حدیث کے اندر ہو نا تم دو نیتیں کر لو. بعض نیت یہ کر لے ہم تبلیغی جماعت میں ایک سال لگائیں گے, تبلیغی جماعت والے کہتے ہیں اس سے شیطان کی کمر ٹوٹے گی. میں نے کہا کچھ نیت یہ کر لو ہم مولانا کے پاس ایک سال تخصص مناظرہ پڑھیں گے اس سے خناس کی کمر ٹوٹے گی انشاءاللہ ثم انشاءاللہ. تم نیت کر کے تو دیکھو, اگر ایک سال جماعت میں جانے سے شیطان کی کمر ٹوٹتی ہے نا تو میرے پاس آنے سے خناس کی کمر ٹوٹتی ہے. اگر شیطان اور خناس میں تھوڑا سا اور فرق سمجھنا چاہو میں تھوڑا سا فرق کرتا ہوں. یہ دنیا کا اصول یہ ہے, ایک ہوگا ہیڈ کوارٹر اور ایک ہوگا بوسٹر. ہیڈ کوارٹر بوسٹر میں کیا فرق ہے؟ کمپنیاں ہیڈ کوارٹر میں نشریات کو پھیلانے کے لیے ہیڈ کوارٹر میں مشینیاں فٹ کرتی ہیں, وہ نشریات کو پھیلاتی ہیں, لیکن ایک جگہ آتی ہے اس کے آگے نشریات جام ہو جاتی ہیں. مثلا کبھی آپ پہاڑی علاقے میں گئے, ادھر آواز ہو رہی ہے ہیلو ہیلو ہو رہی ہے, کہتے ہیں بھی آواز نہیں آ رہی. بھائی آواز کیوں نہیں آتی؟ کہتے ہیں میرے بھارت کے سگنل نہیں آتے. کیوں بھائی؟ اس لیے کہ اس کے ہیڈ کوارٹر کی پہنچ اس جگہ تک تھی, آگے وہ کام نہیں کرتی تھی. اب اس کمپنی نے کیا کیا, مرکز کی نشریات کو مزید آگے پھیلانے کے لیے ان نے بوسٹر لگا دیے تاکہ آواز آگے پھیلا دے. ایک ابلیس ہے جس کا تخت سمندر کے اوپر لگا ہوا ہے, وہ ہیڈ کوارٹر ہے, وہ آواز پہنچاتے, لیکن جب مسجد سے جان آتی ہے نا اللہ اکبر اللہ اکبر, پیغمبر نے فرمایا وہ ہوا خارج کرتا ہوا دوڑتا ہے. اس ہیڈ کوارٹر کی آواز مسجد کے اندر نہیں جاتی, اندر آواز پہنچانے کے لیے ابلیس نے بوسٹر لگائے ہیں. اس بوسٹر کو محمد حسین بٹالوی کہتے ہیں, اس بوسٹر کو نذیر حسین دہلوی کہتے ہیں, اس بوسٹر کو نواب صدیق حسن کہتے ہیں. آج کی زبان میں اس بوسٹر کا نام مبشر ربانی ہے, اس بوسٹر کا نام زبیر لیزئی ہے, اس بوسٹر کا نام طالب الرحمان ہے. اور میں نے بات جرات کے ساتھ کہی ہے, تمہیں یقین نہیں ہے, میں نے 31 مئی کو طالب الرحمان علاقے میں جا کے طالب الرحمان کی کتاب پر بحث کی ہے. میں نے کہا تو نے آئی عقیدہ سیکھے لے کے اس میں جس غلاظت کو جمع کیے میں نے دلائل تیرے سامنے رکھ دیے, میں انتظار کروں گا کہ میری بات کا کب جواب تو سٹیج لگا کر دکھاتے. بند کمرے میں بات کرنی آسان ہے مگر سٹیج پر بات کرنی بڑی مشکل ہے. میں نے طالب الرحمان کے خلاف طالب الرحمان کے علاقے میں جا کر بات کی ہے, اور لاہور کے لوگوں تم گواہ رہ جو یہ میرا تم سے وعدہ ہے. میں نے رانی شمشاد تھلوی کی کلاس مامو کانجن غیر مقلدین کے مرکز میں جا کر لی ہے, میں نے طالب الرحمان کی کلاس طالب الرحمان علاقے میں جا کر لی ہے, احمد سعید چتروڑی کا آپریشن میں نے گوجرانوالہ کی سرزمین پر جا کر کیے, احمد سعید کے شہر کروڑ پکا میں نے احمد سعید کے شہر چتروڑ گڑھ میں کیے. جب یہ باہر کی فضا میں تھا میں اس کے شہر کے اندر گیا ہوں, میں نے وہاں جا کر کہا اگر اس کتاب پہ تم مناظرہ کرنا چاہو مجھے تمہارا چیلنج قبول ہے. مگر بدقسمتی اس کی یا خوش قسمتی اس کی آج وہ جیل میں پڑے. بدقسمتی اگر اسی حالت میں مر گیا تو بدقسمت ہے, اگر جیل کی برکت سے توبہ کر گیا تو بڑی خوش قسمتی ہے. آپ کو سیڑھیاں یہاں پر مل جائیں گی. میں نے تفصیلاً 2 گھنٹے کا آپریشن اس کا کر دیے, لیکن دجل کی حد دیکھو نا میں اس کا آپریشن کرتا چلا. ادھر جامعہ اشرفیہ میں اشتہار لگا ہوا ہے, اشتہار کیا مولانا الیاس گھمن احمد سیر ملتانی مشترکہ کانفرنس میں خطاب کریں گے. میں نے کہا بابا میں آزاد فضاؤں میں ہوں, وہ گستاخ جیل میں پڑا ہوا ہے. بلکہ گستاخ اور عاشق ایک سٹیج پر جمع ہو سکتے ہیں, پروپیگنڈے کی حد ہوتی ہوئی ہے نا. میں اس لیے کہتا ہوں بوسٹر ایک ہے اور ایک ہے ہیڈ کوارٹر. ہیڈ کوارٹر کا نام ابلیس ہے اور بوسٹر کا نام مبشر ربانی ہے. ہیڈ کوارٹر کا نام ابلیس ہے اور بوسٹر کا نام زبیر لیزئی ہے. ہیڈ کوارٹر کا نام ابلیس ہے, بوسٹر کا نام زبیر طالب الرحمان ہے. اگر تم نے زبان بند لگی میں یقین کیجیے مجھے کہ ایک ساتھی لگا کہتا ہے یا عارفی بھونک مارتے. میں نے کہا یا یہ عارفی کی حیثیت وہ نہیں ہے, میں اس کو جوتے کی نوک پہ لکھ دوں, اس کی تو کوئی حیثیت نہیں ہے. اگر تم بات کرتے ہو طالب الرحمان کی بات کرو. مجھے طالب الرحمان کے ایک لونڈے مولوی نے کہا کہتے ہیں تم طالب الرحمان سے مناظرہ کرنا چاہتے ہو. میں نے کہا طالب الرحمان کو تم تیار کرو میں تمہیں 10,000 انعام
ایمان دوں گا. وہ پاس بیٹھا سن رہا تھا, کہتا یہ طالب علمان کہتا ہے مناظرہ کریں گے مگر انٹرنیٹ پہ کریں گے. میں نے کہا انٹرنیٹ پہ مناظرہ کی صورت یہ ہوگی کہ مسجد اسلام آباد میں طالب علمان کی ہوگی, میری اور تیری گفتگو ہوگی, اس گفتگو کو براہ راست انٹرنیٹ پہ نشر کیا جائے گا. کہتا ہے نہیں, تم سرگودے اپنے مسجد میں بیٹھو, طالب علمان اپنی مسجد میں بیٹھے. میں نے کہا بھائی یہ کون سا مناظرہ ہے؟ میں آج بھی کہتا ہوں اگر کوئی غیر مقلد میری گفتگو یہاں پہ سن رہا ہو, میں وہ چاہیے اس کو میری گفتگو مبشر ربانی تک پہنچائے, میرا مناظرہ مبشر ربانی سے اس کی کتابوں پہ ہوگا. میں تیرا دجل اور تیرا کسر تیری کتابوں ثابت نہ کر سکا تو جو سزا چور کی وہ سزا تو میری رکھ دو. طالب علمان مناظرہ طے کرے, میں تیرا دجل تیری کتابوں سے بیان کروں گا. زبیر لیزئی قبول کرے, میں تیرا دجل تیری کتاب سے بیان کروں گا. زبیر لیزئی رسالہ الحدیث مانامہ لکھتے ہر رسالے میں اکابر علماء دیوبند پہ جھوٹ بیان کرتا, اکاذیب دیوبند اکاذیب دیوبند. میں نے کافل حق میں کئی ایک قسطوں میں اکاذیب غیر مقلدین کے نام سے 10 جھوٹ ہر قسط میں زبیر لیزئی کے بیان کیے. بحمد اللہ تعالی تم میری زبان پہ یقین نہ کرو, زبیر لیزئی کا رسالہ الحدیث دیکھو, میں نے اس کی زبان گم کر دی ہے, میں اسے قلم کرو بدل دی ہے. زبیر لیزئی کو میں کہتا ہوں تو جرات کر میرے کافر کے خلاف الحدیث پہ لکھتا جا, پھر جواب بھی سن. یہ بات ٹھیک ہے غلط ہے بھائی؟ بولیے ٹھیک ہے غلط ہے. مجھے کبھی احباب کہتے ہیں تیرا لہجہ سخت ہے, میں نے کہا تم نے اس کو بھونکتے دیکھا ہی نہیں ہے. مجھے لاہور ایک بزرگ تھے, ان نے فون کیا بڑے ادب کے ساتھ, مجھے کہتے ہیں یہ جو حیات اور ممات کی بحث ہے نا یہ امریکہ نے شروع کرائی ہے, تم یار خیال کرو. میں نے کہا جی میں بالکل مانتا ہوں یہ بات امریکہ نے شروع کرائی ہے, لیکن سوال یہ ہے کہ اگر میں نے شروع کیا امریکی ایجنٹ میں ہوں, ان نے شروع کیا تو ایجنٹ وہ ہے. نہیں سمجھے؟ میں تمہاری بات کو مانتا ہوں. کہتے ہیں حیات اور ممات کی بحث کس نے شروع کرائی ہے؟ بولیے نا کس نے کرائی ہے؟ میں نے کہا جی میں مانتا ہوں, میں تو بزرگوں کا ادب کرتا ہوں, میں آپ کی بات مان لیتا ہوں. سوال یہ ہے اگر علماء دیوبند کا عقیدہ حیات تھا اور بحث انہوں نے شروع کیا ایجنٹ ان کو کہہ دو, اگر عقیدہ ممات تھا بحث میں نے چھڑی ایجنٹ مجھے کہہ دو, فیصلہ تو آپ کو کرنا چاہیے نا. مجھے پھر کہتا ہے نہیں تو ہمارا چھوٹا ہے نا, ہمارا بیٹا ہے تجھے ہم سمجھا سکتے ہیں. میں نے کہا جی میں سمجھنے کے لیے تیار ہوں, اس کا طریقہ یہ ہے میں بزرگوں کا ان کا نام نہیں لیتا. میں نے کہا تمہارے لاہور میں قاضی یوسف انور رہتا ہے, اس قاضی یونس کو بلا لو اپنے مدرسے میں, تم بلا لو ہم دونوں کو بٹھا کر ہم دونوں بات کرتے ہیں, میں تمہیں سالس مانتا ہوں. کہتے ہم نے مناظرہ نہیں کرانا. میں نے کہا مناظرہ کرو, ہم دونوں کا مذاکرہ کرا لو. مذاکرہ تو کرایا جا سکتا ہے نا بھائی, لیکن اگر مذاکرے کے لیے بھی تیار نہ ہو. اور عجیب بات یہ ہے جو بات میں کہنا چاہتا تھا اب مماتیت نے زبان سے شروع کی ہے. تمہارے علم میں ہے شہداء یہ لال شہداء مسجد یہ مال روڈ پہ اجلاس ہوا اشاعت و توحید کا, اس میں مولوی حقانی نے خلیل حقانی صاحب نے بیان دیے, نوائے وقت میں بیان موجود ہے. کہتے ہیں نجات کی بنیاد دیوبندیت پہ نہیں ہے, قرآن حدیث پر ہے. میں تو یہی کہتا تھا تم بندی نے تم نے تو خود مان لیا نا, ہم یہ بات کہہ رہے تم نے ماننا شروع کہہ دیے. اس لیے میں کہہ دو انشاءاللہ سمع انشاءاللہ وہ دن آئے گا ہم نے دیوبندیت سے نہیں تمہیں آل و سنت والجماعت کی فرشتے الگ کر دیے. میں نے کافل حق کے ہر شمارے پہ مستقل ایک فتوہ جاری کیے, تم فتاوہ یاد پڑھتے چلے جاؤ. اور فتوہ ہر وہ شخص کا ہے جو براہ راست شیخ العرب والعجم مولانا حسین احمد مدنی کا شاگرد ہے. اس دفعہ جامعہ نعمانیہ ڈیرہ اسماعیل خان کے موت میں مولانا علاء الدین نے فتوہ دیے کہ ممات کے پیچھے نماز مکروہ تعلیمی ہے, واجب الاعادہ ہے, اہل سنت والجماعت سے خارج اور بدعتی ہے. یہ میرے کافر کے فتوی ہیں. آئندہ کافل حق میں فتوی آئے گا مولانا محمد یوسف خان دامت برکاتہم کا, جمعیت علماء اسلام آزاد کشمیر کے سرپرست ہیں, حضرت مدنی کے شاگرد ہیں, امام اہل سنت والجماعت مولانا سرفراز خان صفدر کے ساتھی ہیں, ان کا فتوی آئے گا. مجھ پہ گلا نہ کرو, ان اکابر سے پوچھو اگر یہ فتوی اکابر کا نہیں تھا تو تم مجھے برا کہہ دو, اگر اکابر کے فتوی نقل کر دو پھر میرے خلاف زبان درازی کی حاجت نہیں ہے, اپنے اکابر سے جا کے بات کرو. خیر میں عرض کر رہا تھا کہ ہم نے اس باس کو انشاءاللہ سمع انشاءاللہ یہ پانی اور دودھ الگ کرنا چاہیے کہ نہیں بھائی؟ الگ کرنا چاہیے نا. تم دیوبندیوں کو گالیاں بھی دیو, دیوبندی بن کے جیو, کم از کم ہماری غیرت اس کو گوارا نہیں کرتی. اللہ میں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. خیر میں عرض کر رہا تھا وہ مماتی کہتے کہ جب تم جنازے کی دعا پڑھتے ہو کیا کہتے؟ اللہم اغفر لے, بولیے اللہم اغفر لے. آگے کہتے سامنے شہید پڑھا اور یہ گردان کوٹ پڑھ رہے ہیں تاولہ بندیالوی, عطا اللہ بندیالوی. میں آپ سے کہتا ہوں وہ یہاں پر بیٹھا ہو اس کو کہہ دو
میں تو منتظر ہوں بھائی تم ان کو تیار تو کرو نا. میں نے کہی ایک بار کہا بھائی تیار کرو, لیکن کوئی شخص ان کو تیار کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتا یا یہ تیار ہونے کے لیے تیار نہیں ہوتے. خیر میں کہتا ہوں گردان پڑ رہے, کہتے جنازہ شہید کا پڑا ہے. تم کیا شہید زندہ ہے؟ پھر تم دعا مانگتے ہو اللہم اغفر لحینا وحینا, زندہ ہے نا, اندازہ کرو بس وسا ڈال رہا ہے. کہتا جب شہید زندہ ہے تو دعا کیا مانگ, اللہم اغفر لحینا. کہتے زندہ پھر حیے نہ کون ہو, تو میت نہ کیوں کہتے ہو؟ کہتے میت نہ کہنا اس بات کی دلیل ہے کہ یہ مردہ ہے, اگر زندہ ہوتا اللہم اغفر لحیے نہ بھائیے نہ کہتے. میں نے کہا اچھا اگر تیری دلیل کو مان لیا جائے نا, سامنے پڑا ہوا ہے, سامنے پڑی ہے عورت, تم کہتے ہو وزاکہ رہنا, سامنے لاش کس کی ہے اور ہم کیا کہہ رہے ہیں, سامنے پڑا ہے مرد ہم کیا کہہ رہے ہیں انسانا. میں نے کہا اگر سامنے عورت ہے کون, اللہم اغفر لحیینا و میتنا و شاہدنا و غائبنا و انسانا و انسانا, کہو نا سامنے عورت جو پڑی ہے انسانا انسانا کہہ دو نا, سامنے مرد پڑے پھر زکرنا زکرنا کہہ دو نا, تو جو جواب تمہارا ہوگا وہی جواب میرا ہوگا, دونوں جواب. میں نے کہا تم سے جواب بحمد اللہ تعالی نہیں بن سکے گا. میں تمہیں کہتا ہوں یاد رکھ لو, اگر سامنے کبھی شہید ہوگا, کبھی غیر شہید ہوگا, کبھی مذکر ہوگا, کبھی مذکر نہیں بلکہ مؤنث ہوگی, رب نے دونوں کے لیے جملے عطا کر دیے. اگر سامنے شہید ہو اللہم اغفر لحینا اور حینا کی برکت سے میتنا, اگر سامنے غیر شہید ہے تو پھر میتنا اس کی برکت, اگر سامنے مذکر ہے وذکرنا اس کی برکت سے انسانا, اگر سامنے مؤنث ہے انسانا اور اس کی برکت سے ذکرنا. ہم نے دونوں کو مان لیا, ایک موجود ہوگا ایک موجود نہیں ہوگا, ہم تو دونوں کے قائل ہیں. لیکن جو تم نے بحث چڑھی ہے تم جواب دو, جو ہم نے بحث چڑھی ہم جواب دیں گے. میں ایک درمیان یہاں پر بھی کہہ دوں, ممکن یہاں پر بھی ہو مولانا کے اچھا خاصا مسئلہ پیش آیا, ہو سکتا ہے تمہیں بھی پیش آئے. مجھے ایک ساتھی نے کہا وہ جی حدیث میں آتا ہے کہ جب تم جنازے کی نماز پڑھتے ہو نا تو تم جنازے کے بعد دعا نہیں مانگتے. میں نے کہا عجیب بات ہے, ایک لڑائی غیر مقلد سے شروع ہو گئی, ایک لڑائی آل بدعت بریلوی شروع ہو گئی. غیر مقلد یہ بدعتی نمبر 1 ہے اور بریلوی بدعتی نمبر 2 ہے, ایک لڑائی اس سے اور ایک لڑائی اس سے. آپ کو یار یہ کیسے کہ تم نے اس کو نمبر 1 کہہ دیا اور اس کو نمبر 2 کہہ دیا؟ میں نے کہا تم نہیں جانتے, نمبر 1 اسے کہتے ہیں جو ثابت شدہ سنت کا انکار کر دے اور نمبر 2 اسے کہتے ہیں جو غیر ثابت شدہ مسئلے کو دین مان لے. ایک الحاد اور ایک بلت ہے, غیر مقلد ملحد ہے اور بریلوی بدعتی ہے, اور ملحد نمبر 1 دشمن دین کا ہوتا ہے, بدعتی نمبر 2 دشمن دین کا ہوتا ہے. لیکن ہم نے فرق جو نہیں کیا. میں کہتا ہوں بات سمجھنا, ادھر میت پہ جنازے کی نماز آئی ہے نا, دو قسم کے آدمی آگے, ایک آیا غیر مقلد وہ فوراً کہنے لگا, کہتا اگر تم جنازے کی نماز پڑھتے ہو, میں سیالکوٹ میں تھا چند ایک علماء بیٹھے تھے, اچانک میں پہنچا بڑے خوش ہوئے, کہتا ہے مولانا بہت اچھا ہو تم آگے, ہم ایک مسئلے پر پریشان تھے. میں نے کہا پریشانی کس بات کی؟ کہتا ہے کل یہاں پہ جنازہ تھا, غیر مقلد نماز جنازہ پڑھانے لگا تو جنازہ سے پہلے بیان کیا, کہتا ہے دوستو بھائیو آج ہم جنازہ سنت کے مطابق پڑھیں گے. اچھا بھی سنت کون سی ہے؟ فاتحہ اونچی آواز سے پڑھیں گے. اچھا دلیل سنو, دلیل دینے لگا, کہتے ہیں فاتحہ بھی نماز ہے اور نماز یہ جنازہ نماز ہے اور نماز بغیر فاتحہ کے نہیں ہوتی, لہذا نماز جنازہ بغیر فاتحہ کے نہیں ہوتی. میں نے کہا یہ قرآن کی آیت تو نے پیش کی ہے, یہ پیغمبر کی حدیث پیش کی ہے یا قیاس پیش کی ہے؟ تم تو کہتے تھے قیاس کرنا ابلیس کا کام ہے, آج تم نے ابلیس کے ایجنٹ بن کے قیاس کرنا شروع کر دیا. تمہیں تو قیاس نہیں کرنا چاہیے تھا, تم تو حدیث پیغمبر پیش کرتے کہ نماز جنازہ بغیر فاتحہ کے نہیں ہوتی. میں نے کہا اس نے جو قیاس پیش کیا تم اس کی گردن پکڑ کر کہتے نہیں بھائی تم حدیث پیش کرو, قرآن کی آیت پیش کرو جو تمہارا موقف ہے. میں نے علماء سے کہا فوراً اس پہ سوال کرو, آپ بھی ذہن نشین کر لو, کہتے جنازہ یہ نماز ہے, نماز بغیر فاتحہ کے نہیں ہوتی تو جنازہ بغیر فاتحہ کے نہیں ہوگا. میں نے کہا اچھا نماز جنازہ نماز ہے اور نماز بغیر قرات کے نہیں ہوتی, فاتحہ بغیر قرات کے نہیں ہے, نماز جنازہ نماز ہے, نماز بغیر رکوع کے نہیں ہے, نماز جنازہ بغیر رکوع کے نہیں ہوگی, نماز جنازہ نماز ہے اور نماز بغیر سجدے کے نہیں ہے, نماز جنازہ بغیر سجدے کے نہیں ہے, نماز جنازہ نماز ہے اور نماز بغیر تشہد کے نہیں ہے, نماز جنازہ بغیر تشہد کے نہیں ہے. مانو نا, کہتا ہے نماز ہے مگر رکوع نہیں ہے, نماز ہے مگر سجدہ نہیں ہے, نماز ہے مگر تشہد نہیں ہے. میں نے کہا نماز ہے مگر فاتحہ بھی نہیں ہے. تم نے اتنی باتیں چھوڑ دی ہیں تو تم پھر بھی اہل حدیث ہو, اور ہم نے ایک بات چھوڑ دی تمہیں ہمیں کیسے مشرک کہہ دیا؟ تو جو دلیل تمہاری تھی میں نے تمہاری دلیل لے کر بات کی ہے نا, تو جو جواب تم دو گے وہی جواب ہم دیں گے. اب تم جواب کی تیاری کرو, اب اس سے کوئی جواب نہیں بن پڑتا. تو میں نے کہا وہ ایک طرف ہوا, ایک اور آ گیا, یہ مسعود الدین عثمانی کا ماننا مانا تھا, اسی لاہور کی بات ہے, میں میت کے بارے سے بات کر رہا ہوں. ایک آ گیا مجھے کہتا ہے جی سوال کرنے ہیں. میں نے کہا جی بڑے شوق سے کرو, لیکن جس شوق سے سوال کرو گے نا تم نے اسی شوق سے پھر جواب بھی سننے ہیں. کہتا نہیں میرا ایک سوال ہے. میں نے کہا کرو,
سوال سنو. مجھے کہتے جی مولانا یہ اس قبر میں اسی قبر میں میت کو عذاب اور ثواب ہوتا ہے. میں نے کہا بالکل ہوتا ہے. کہتا آپ اس پہ قرآن کی آیت پیش کر سکتے ہو؟ ایک بات دین نشین کر لو. پیسے پہلے مخاطب کا اصول توڑو, پہلے سامع کا اصول توڑو, اصول توڑنے کے بعد اپنے دلائل پیش کرو. میں نے کہا تیرا کیا خیال ہے؟ کہتے جس قبر میں عذاب و ثواب ہوتا ہے. میں نے کہا جی بالکل ہوتا ہے. کہتا تم قرآن کی آیت پیش کر سکتے ہو؟ میں نے کہا اچھا میں آیت بعد میں پیش کروں گا, میں پہلے جناب سے دو چار سوال کرتا ہوں. کہتا جی کون سا؟ میں نے کہا جب انسان مر جاتا ہے تو مرنے کے بعد تم کیا کرتے ہو؟ کہتا جی ہم غسل دیتے ہیں. میں نے کہا پھر کیا کرتے ہو؟ کہتا جی کفن دیتے ہیں. میں نے کہا پھر کیا کرتے ہو؟ کہتے اس کے بعد جنازے کی نماز پڑھتے ہیں. میں نے کہا پھر کیا کرتے ہو؟ کہتا جی دفن کرتے ہیں. میں نے کہا دفن کے بعد کیا کرتے ہو؟ کہتا دعا مانگتے ہیں. میں نے کہا پھر کیا کہتے ہو؟ کہتا جی گھر آ جاتے ہیں. میں نے کہا بہت اچھا. تم نے کہا جب انسان مر گیا ہم نے مرنے کے بعد اس کو غسل دیا. قرآن کی آیت پڑھو, اللہ قرآن میں کہتے ہیں میت کو غسل دینا چاہیے. تم نے کہا غسل کے بعد کفن دیتے ہیں. قرآن کی آیت پڑھو, اللہ قرآن میں کہتے ہیں میت کو کفن دینا چاہیے. تم نے کہا کفن کے بعد جنازے کی نماز پڑھتے ہیں. قرآن کی آیت پڑھو, رب نے قرآن میں کہا میت پہ جنازہ پڑھو. تم نے قبر میں دفن کر دیا, اللہ قرآن میں کہتا ہے میت کو دفن کر دو. تم نے دفن کے بعد دعا مانگی ہے, اللہ قرآن میں کہتا ہے دعا مانگو. یہ تم نے جو پانچ کام کیے تو کیوں کیے؟ فوراً چپ ہو کر کھسیانی بلی کی طرح کہتے ہیں. کہتے ہم پانچ بار اس لیے مانتے ہیں کہ حدیث میں آتا ہے. میں نے کہا جس حدیث میں پانچ ہے اسی حدیث میں چھٹی بات بھی ہے. جب تم نے پانچ باتیں حدیث کی وجہ سے مان لی ہیں تو پھر چھٹی بات حدیث کی وجہ سے مان لو نا. اب وہ بیچارہ چپ ہو گیا. میں نے کہا تیرا اصول ٹوٹا نا, اب میں آیات بھی پڑھتا ہوں. اسی قبر میں عذاب ہوتا ہے اس پہ آیات بھی موجود ہیں. یہ مطلب نہیں کہ آیات موجود نہیں ہیں, آیات بھی موجود ہیں, لیکن تمہیں کسی نے دھوکہ دیا. اس قبر میں عذاب نہیں ہوتا, عذاب اسی قبر میں ہوتے. میں یہ کہہ رہا تھا ایک بحث غیر مقلد نے چھیڑی ہے, ایک بحث مماتی نے چھوڑی ہے, اور ایک بات بریلوی چھیڑ کے کھڑا ہو گیا. بریلوی کیا کہتے؟ تم جنازے کی نماز پڑھتے ہو. ہم نے کہا جی پڑھتے ہیں. تو جنازے کے بعد دعا مانگتے ہو؟ ہم نے کہا جی مانگتے ہیں. کہتا تمہارے مولوی تو نہیں مانگتے. میں نے کہا جنازے کے بعد مانگتے ہیں, لیکن بات کا معنی تو نہیں سمجھا. ایک بات کا معنی دفن سے پہلے تھا, ایک بات کا معنی دفن کے بعد تھا. ہم نے جو دفن کے بعد دعا مانگی ہے تو جنازے کے بعد ہی مانگی ہے نا, جنازے سے پہلے تو نہیں مانگی ہے. ہم جنازے کے بعد دعا مانگتے ہیں لیکن دفن کے بعد مانگتے ہیں. میں نے ایک جگہ پہ کہا وجہ یہ ہے, جو بندیت وفا کا نام ہے اور بریلویت بے وفائی کا نام ہے. میں نے کہا دونوں میں فرق یہ تھا, تیرے باپ نے تجھے 60 سال تک پالا ہے, آج تیرا والد فوت گیا لیکن تیرے پاس وقت نہیں تھا. تو نے کہا جی جنازہ پڑا. مولوی صاحب دعا مانگو, میں نے دوڑنا ہے. تیرا ایم این اے وہ تجھے کئی تیرے کام کرواتا رہا, لیکن جب مر گیا تیرا تعلق ٹوٹا ہے. تو نے جنازے کے بعد دعا مانگی اور دوڑا. تیرے استاد نے تجھے پڑھا کے تجھے عالم بنا دیا, لیکن تو نے دوڑنا تھا نا. تیرا میت سے بے وفائی کا تعلق تھا, تو نے اس کے جنازے کے بعد دعا مانگ کے دوڑنا تھا. تو نے کہا فوراً مانگو, جو بندی وفا کا ترس دیتے. ہم نے کہا زندگی بھر اس کا ساتھ دیے تو مرنے کے بعد جہاں تک ساتھ دے تو وہاں تک تو دو نا. اس لیے ہم نے وفا کے تقاضے کا خیال کیا, ہم نے دفن کے بعد دعا مانگی ہے. تو نے بے وفائی کی ہے, تو فوراً دعا مانگ کے دوڑے. تیرا مسلک بے وفائی, ہمارا مسلک وفا ہے. تو بے وفائی وفا میں فرق ہوتا ہے نا. ہم دعا دفن کے بعد مانگے گا, وہ دفن سے پہلے مانگے گا. خیر میں جو بات کہہ رہا تھا, کہتے جی حدیث میں تو آتا ہے. میں نے کہا بھی کون سی حدیث ہے, ہمیں بھی سناؤ. امام ابو حنیفہ کو نسب ہی تمہیں آ گئی ہے, کوئی ہمیں بھی حدیث سناؤ. آپ یہ ذہن نشین کر لو. کہتے جی حدیث میں آتا ہے, اللہ کے پیغمبر نے فرمایا اذا صلیتم علی المیت فاخلصوا له الدعاء, کہ جب تم اذا صلیتم علی المیت فاخلصوا له الدعاء, کہ جب تم میت پر نماز پڑھو نا جنازے کی, تو دعا اخلاص کے ساتھ کرنا. دیکھو اللہ کا پیغمبر حکم دیتے کہ جب تم میت پہ دعا, میت جنازے کی نماز پڑھو, اخلاص سے دعا مانگنا. میں نے کہا اچھا یہ پیغمبر کا ارشاد ہے نا, تو نبی علیہ باللہ بے عمل تو نہیں نہ ہوتا, نبی تو با عمل ہوتا ہے. جب اللہ کے پیغمبر نے فرما دیا کہ میت پر جب جنازہ پڑھو دعا مانگو, پھر نبی خود بھی تو دعا مانگتے ہوں گے نا. اب نبی کون سی دعا مانگتے تھے؟ میں تجھ سے سوال کرتا ہوں, تو بتا دے. اگر تجھے نہیں آتا تو میں بتا دوں. آپ اٹھائے مشکات شریف کتاب الجنائز میں ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہی حدیث سے مبارک ہے, اذا صلیتم علی المیت فاخلصوا له الدعاء. اب دعا کون سی مانگتے, نبی دعا کب مانگتے؟ اس کے فوراً بعد ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث ہے. ابو ہریرہ فرماتے ہیں کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم اذا صلی علی المیت, جب پیغمبر میت پہ نماز جنازہ پڑھتے تو پھر حضور دعا یہ مانگتے, اللہم اغفر لحینا ومیتنا وشاہدنا وغائبنا وصغیرنا وکبیرنا وذکرنا وانسانا. ابو ہریرہ نے بتا دیا کہ جو پیغمبر نے فرمایا دعا مانگو, اس کی شرح وہ تھی جو پیغمبر خود مانگتے. اگر پیغمبر جنازے کے اندر مانگے تو اس کا معنی یہ تھا جنازے کے اندر مانگو, اگر پیغمبر جنازے کے بعد مانگے تو معنی یہ تھا جنازے کے بعد مانگو. میں نے امر پیغمبر سے پیغمبر کے قول کی شرح کرتی ہے. اگر تیرے پاس دلیل موجود ہے تو پیغمبر کی قول کی شرح امر پیغمبر سے تو کر دے. تو سچا, امر پیغمبر سے شرح کر دو تو میں سچا. بات آسان ہے یا مشکل؟
بات بڑی آسان ہے نا، مگر اس کے لیے تیار نہیں ہوگا۔ پھر ساتھی کہتے ہیں اس حدیث کا مطلب کیا ہوگا؟ میں نے کہا اس کا مطلب یہ ہوگا کہ ماں صبح اپنے بچے کو تیار کرتی ہے سکول بھیجنے کے لیے، پھر ماں اپنے بیٹے سے کہتی ہے بیٹا رش بہت ہے، بیٹا رش بہت ہے، یہ گاڑیاں بہت چلتی ہیں، جب تم سڑک سے گزرو تو خیال کرنا۔ جب سڑک سے گزرو تو کیا مطلب؟ خیال نہیں سمجھے، جب سڑک سے گزرو تو کیا مطلب؟ پہلے گزر جاؤ پھر خیال کرنا، یہ مطلب تھا کہ جب سڑک سے گزر جاؤ تو خیال کرنا۔ مطلب یہ تھا کہ گزرتے ہوئے گزرتے گزرتے خیال کرنا، ماں اپنے بیٹے کو متوجہ کر رہی ہے بیٹا سڑک سے گزرو تو خیال سے گزرنا، یہ مطلب تھا خیال کرنے کا۔ جب پیغمبر نے فرمایا کہ دیکھو تم نماز تو پڑھتے ہو اللہ کے لیے پڑھتے ہو، لیکن میت کے لیے جب لوگ آتے ہیں تو لوگ کبھی آتے ہیں نام رکھنے کے لیے، ناک رکھنے کے لیے، برادری کے لیے، اللہ کے پیغمبر نے فرمایا یہ دنیا میں جانے کا آخری وقت ہے، اب برادری کی وجہ سے نہ پڑھنا، اب خاندان کی وجہ سے نہ پڑھنا، اب ناک کی وجہ سے نہ پڑھنا، اب تم دعا اخلاص کے ساتھ مانگنا۔ اگر تمہیں یقین نہ آئے نا تو آج نماز جنازہ لوگ آئیں گے، یہاں ہزاروں کا مجمع بیٹھا ہوگا، ظہر کی نماز ہوگی تو پانچ آدمی اٹھیں گے، جب جنازہ ہوگا تو ہزار اٹھیں گے۔ اگر اللہ کے لیے پڑھنا تھا تو ہزار نماز پڑھ لیتے ہیں نا، معلوم ہوا یہ نماز پڑھتے ہیں تو اللہ کا حکم سمجھ کے، یہ جو جنازہ پڑھتے ہیں نا اللہ کا حکم نہیں برادری کا حکم سمجھ کے۔ آج میں نے نہ پڑھا تو میرے باپ کے جنازے میں کون آئے گا؟ اس لیے پیغمبر نے فرمایا اذا صلیتم علی المیت فاخلصوا له الدعاء، کہ جب تم میت پر جنازے کی نماز پڑھو پھر اخلاص سے دعا مانگنا۔ میں کہہ یہ رہا تھا میں نے میت کے متعلق دو تین باتیں کی ہیں، اللہ مجھے بھی سمجھنے کی توفیق دے، اللہ آپ کو بھی سمجھنے کی توفیق دے۔ اب میں آخری بات کہتا ہوں، یہ جو حمد و نعت کی محفل ہے، اگر یہ محفل عمل ہے، اگر یہ دین ہے، اگر یہ ثواب کا کام ہے، اگر یہ عمل صالح ہے، پھر ہم بھی دعا مانگتے ہیں اللہ اس کا اجر مولانا کی والدہ کو دے دے، اللہ اس کا اجر تمام ان اموات کو دے دے جن کا ایمان پہ خاتمہ ہوا، اللہ سب کو دے دے۔ اگر کسی کو اشکال پیدا ہو حمد و نعت کی محفل یہ تو اجر کا کام نہیں ہے، یہ تو ثواب کا کام ہے، میں اسے دعوت دیتا ہوں تم صبح جاؤ مسلم شریف کو کھول کے دیکھ لینا، مسلم شریف جلد نمبر 1 صفحہ 300 پہ روایت موجود ہوگی، حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کے والد محترم ابو سفیان نے کلمہ نہیں پڑھا، ابھی کلمہ نہیں پڑھا، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت موجود تھی، ابھی کلمہ نہیں پڑھا، حالت کفر میں تھے، ابو سفیان نے پیغمبر کے خلاف چند ایک شعر لکھے، حضور کی مذمت بیان کی ہے۔ اللہ کے پیغمبر نے حضرت حسان کو بلایا رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حسان بن ثابت تھے، کہا حسان جاؤ ابو سفیان کا جواب دو، حضرت حسان کو پیغمبر نے یہ بھی فرمایا حسان اس بات کا خیال رکھنا میرا ابو سفیان کا نسب ایک ہے، کہ ابو سفیان کا جواب دیتے ہوئے ایسا نہ ہو درمیان میں میرا نسب بھی آ جائے۔ ابو بکر صدیق کے پاس جاؤ رضی اللہ عنہ، علم الانساب کے باہر ہے، حسان ابو بکر صدیق کے پاس گئے، نسب کو پوچھا، نسب کو دیکھا، نسب کو سیکھا، واپس آ کے عرض کیا حضرت مجھے اگر اجازت ہو میں ابو سفیان کا جواب دے دوں، فرمایا تمہیں اجازت ہے تمہیں جواب دو۔ حسان بن ثابت نے پھر اشعار کلام کرتے ہوئے، پھر شعر پڑھتے ہوئے، قصیدہ پڑھتے ہوئے، حضرت حسان نے جواب دیا اگر میں اپنے حمد و نعت میں دشمن کو جواب دیا جاتا ہے شعر کی صورت میں، اگر پیغمبر کی مدح کی جاتی ہے اشعار کی صورت میں، پھر حسان کا طریقہ ہے، پیغمبر کا حکم ہے، حضور نے حکم دیا حسان بولے، حسان بول کر کہتے حجوت محمد الفاج ابتوان ہو وعند اللہ فی ذاک الجزاء، حجوت محمد البرن تقیا رسول اللہ شیمت الوفاء فان ابی ووالدتی وعرضی بیرز محمد منکم بقاء سکلت بنیتی ان لم تروها تسیر لک بکل فی کداء جبارین العینت مسعدات علی اکتاف الاسل الزماء تذل جیادنا متمترات تلت مهن بالخمر النساء فان آنست منا تمرنا فكان الفتو وانكشف الغطاء والا فاصبروا لسلاب يوم يعز الله فيه من يشاء وقال الله قد ارسلت عبدا يعز يقول الحق ليس به خفاء وقال الله قد ارسلت جندا هم الانصار عرضتها اللقاء يلاقي كل يوم من ماد قتال او سباب او هجاء فمن يهجو رسول الله منكم ويمدحه وينصره سواء وجبريل رسول الله فينا وروح القدس ليس له كفاء واخر دعوانا ان الحمد لله۔ بیٹھ جاؤ بھائی، ایک منٹ بیٹھ جاؤ، اللہ کا بندہ تمہیں تو سفر ہی نہیں کیا، ایک منٹ تشریف رکھو، ایک منٹ۔ میں نے آپ سے کہا نا میری عادت نہیں بیان کرنا، میں فجر کی نماز کے بعد سرگودا سے چلاؤں، سرگودا سے فیصل آباد، وہاں سے سائی وال علوم شریعہ، وہاں سے جامعہ رشیدیہ، وہاں سے چیچا وطنی، وہاں سے عارف والا، وہاں سے پاک پتن، اور پاک پتن سے 11:30 چلوں آج آپ کے سامنے بیٹھوں، تھکنا تو مجھے چاہیے، تھکے آپ بیٹھے ہیں اور میں الحمدللہ تعالیٰ اب بھی تازہ دم ہوں، اگر مجھے کسی اللہ فضل فرمائے کہیں ٹکر لگ جائے تو پھر آدمی کا خون اور بڑھ جاتا ہے۔ میں نے اس لیے عرض کیا ہے اللہ آپ کو مشن کی درد عطا فرما دے، اللہ دیوبندیت کے مسلک سے محبت عطا فرما دے۔
غیر مقلدین نے آج کے جلسے کو ناکام بنانے کی پوری کوشش کی ہے. مجھے بھی لاہور سے فون آیا, مجھے بھی, میں ابھی سائی وال نہیں پہنچا تھا تو فون آیا, مولانا کہاں پر ہو؟ میں نے کہا پاک پتن سے نکل رہا ہوں. کہا وہاں تو طوفان اور سیلاب آ گیا ہے, خیمے اکھڑ گئے ہیں اور وہاں پر سپیکر ٹوٹ گئے ہیں, جلسہ ختم ہو گیا. میں نے کہا جلسہ ٹوٹے یا ختم ہو میں نے وہاں پر جانا ہے, جلسہ ہو جانا میں نے آنا ہے, جہاں تک میں جا سکا جاؤں گا وہاں پہنچ کر فون کر دوں گا مولانا لاہوری صاحب اس سے آگے ہماری گاڑی نہیں جاتی, جب تک جا سکے جائیں گے. فون مجھے بھی آیا ہے لیکن میں نے اپنے سفر کو چھوڑا نہیں ہے. میں آپ سے بھی کہتا ہوں افواہیں پھڑانا غیر مقلدین کا کام ہے. آخر ابلیس کا بوسٹر جو ہوا نہیں سمجھے, ابلیس کا اس کا کام ہے نا یار, جہاں تک ابلیس کی نشریات نہیں آتی تو اس نے جانا ہے اپنا کام کرنا ہے. یہ سپیکر دے کر شیطان دوڑتا ہے لیکن اس نے تو اپنا کام کرنا تھا, اس لیے ہم شیطان سے پریشان بھی نہیں ہیں اور خناس سے پریشان بھی نہیں ہیں. اللہ نے چاہا شیطان کی کمر بھی توڑیں گے, خناس کی کمر بھی توڑیں گے. اللہ نے چاہا تو بوسٹر کو برباد کریں, ہیڈ کوارٹر کو بھی توڑیں گے اور بوسٹر کو بھی, یہ سب برباد ہوں گے انشاءاللہ.